میں گاؤں دے رہا ہمارے لیے ایک سیدھی سادی جہیں لڑکی جن کی زندگی کوئی دکھ کہنا ہی کوئی غم کہنا ہی ایک انسان دھوکے باز دے آن نال میری زندگی برباد تھئی ہے اور میں اپنی کہانی اپنی زبانی سنینی ہے تمام اپنے دیکھنے والے کو کہ میں کو دیکھتے کافی سارے لوگ سبق سیکھیں اور میری ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ میری ہی وجہ تو کوئی لڑکی سبق سیکھی اور غلط قدم نہ چاہے میری اج بھی یہ ویڈیو بناون کا مقصد یہ ہے فون کڈھوں ہی گالی دے بچی کو فون ماروں ہی سا کو بھلا چھوڑے متام کیا ہے جی اج کو دیکھوں ان دے نال اج ایک کیکڑی کرے نو کیا روز دین دے پچھو رول دے ودوں گند مچا پے سارے گھر وچ گند مچا پے کو پتا ہے کیا ہسا کون کہیں ہر ویلے فون ماری کرے ہلو ہلو السلام علیکم سائیں او سائیں سردار صاحب کیا حال ہیں ٹھیک ہو خیر ہے طبیعت صحت ٹھیک ہے خوش ہے سردار اساں جی میں تیرے پچھو رل دے ودوں کیا ساری زندگی سائیں میں رل دے رہے ویسوں کیا سارے بارے کیا سوچی اج سارے نال ایک ایکڑی کر گودا بالکل اج پٹھان کاوڑیا بیٹھے جی ہاں اج ایک ایکڑی تھی سی سارے نال جی ہاں میں ابو دے شہر گیا ودے کیا کیا دا بھائی یار میں کو ڈر لگ دے میں کیویں اپنا گھر بار چھوڑ دیاں واں میرے ماں میرے پیو میرے بھینی بھرا کیا سوچے سن اگر تو گھر لیں گو چھوڑ سکتی ہیں چھوڑ تو میں ڈوا ون نہ تو گودا آج ایک اکڑی کریں سویرے کو تے کو برا گلے تو میں کو لا کھڑی تیرا میں نے رابطہ تھی نہ ختم جی گودا ڈھیر رول لوں کیا دا بھائی یار میں کو ڈر لگ دے میں کیویں اپنا گھر بار چھوڑ دیا واں میرے ماں میرے پیو میرے بھینی بھرا کیا سوچے سن ہائے اچھا اج رات دا میرے کول ٹائم ہے چلو مسئلہ کا نہیں میں دے دیاں سوچیں دیاں کیا کرنے تیرے بارے چ ہائے زیوری میں چاہتی ہاں میں پیسے میں چاہتی ہاں میں گھرو تیرے کنے کا شک ہے نہیں چلو اچھا تو الا گھن میں والا کام کر گی نا گھر دا والا میں کپڑے شپڑے میں پیک کیتی کھڑی ہاں ٹھیک ہے سونا تے صحیح نہ دوست کیا گل ہی کریں دے السلام علیکم کیا حال ہے مزہ ٹھیک ہو اللہ دی رحمت ٹھیک ہے خوش ہے تو ٹھیک ہیں فٹ ہیں طبیعت ٹھیک ہے مزاج فٹ ہے فٹ فاٹ خیر ہے جیلے جمعہ فون تے لگا پے تے لگا پے فون تے کون ہے تو گدا تے کو اج دے من میں حال جی بلے میں ایک صحیح پہ چوہر اچھا اے مڈی علی ہاں اچھا آج شام میں کو کڑھے نہیں پیائیں نو بھائی تھے دیکھ میں کوئی گال نہیں لوکے نہ پیا کیونکہ ہاں میں تیرے کٹھے 24 گھنٹے ودا ہوں راضی ہے کیا راضی ہے اچھا ای تے سمجھی شاید کال کٹی گئی ہنگا لو سٹارٹ تھیا بیٹھے اپنے دوست نال ای کو تے پتہ کہہ نہیں جو کال میں کٹی گئی نہیں اوئے ہوئے میری بارے چ اپنے دوست کو انجا گالیں کریندا بیٹھے میں تاں کدی سوچا کہ نہیں جو اے انسان میں نال اتنا وڈا دھوکا کرے سی اوئے میرا اللہ فرق کٹھے حال والے دے نال ٹکرے سوں کٹھے ساری پر راضی نہ تھیوے پر راضی نہ تھی چاٹ نال نہ ویسے جری انتی پیو تو ساڈے ہاتھ واسو سی ایندا کیا ہوتا چل سی ساری مے کرولا نہ مچ ونجے گودا ساری مڈی اپنے ہاتھ واسن دی پیے چھو ویری اپ رکھے سوں
ایندی مڈی تے پے ودے راس ہوں اچھا ہاں مڈی لیے تکڑی مڈی لیے میں کھے رلیا جے رہے ہیں ہونی کو قابو رکھنے میں اتنی وڈی غلطی کرے نی پیاں می ای دھوکے باز انسان تے بھروسہ کرے نی پیاں می اوے شکر ہے میرا اللہ سیاں تے میں کو وقت ہی بچا گی دے اور میں کو پتہ لگ گئے کہ ای شخص میرے نال کو گھن کے ونج کے اتنا وڈا دھوکھا کرے نا پیائی میرا پروردگار تیرا لکھ لکھ احسان ہے کہ میں کوئی شیطان بندے کنے بچا گی دی اے تے اللہ پتہ نہیں میری کیری نیکیوں کو نظریے یا میرے ماں پیو دی عزت دو رٹھے سی کہ میں کو بچا گی دے سی نہیں تا میں تا ویندی پیا می دے پیچھے شام دا زیور پیسہ ہر چیز چاہ کے اپنے ماں پیو دی بھیڑی براویں دی عزت کو خاک اچ ملا کے وے میرا اللہ میں اتنی بڑی غلطی کرے دی پیا می میں زور لائیں می گدا ہن میرے ہتھ وزا گئے تو گاڑی دا بندوبست کر گاڑی آوے پر رو مکان دے کر ٹھیک مائیں کو مطمئن کرے نا اج شام کو کس کہنے پیو اے والا تا اوتھا بھی گل کیتی تا نظر ہاں اے تے میں دس رہوا تیرے نال یار کوئی فرق ہے ساڈی ہاں میں بدوا رہا تھا تیرے تے کوئی فرق ہے یار ساڈی میری یہ ویڈیو بناون دا مقصد ای ہے کہ میں کو دیکھ کے میرے کولو کوئی ماں بھیڑ سبق سیکھے اے آر جے مہوش میری دوست ہے اور میں ہی کو اپنی کہانی بیان کیتی ہے کہ اپنی میری زندگی دی کہانی بنا کے نا تو اپنے چینل تے اپلوڈ کر تاکہ دیکھنے والی کوئی لڑکی میرے کنے سبق حاصل کرے کہ میں اتنی بڑی غلطی کرے دی پیامی میں اپنا نام نہیں دس سکتی اپنا ایڈریس بھی نہیں دس سکتی بس مہوش ایویں سمجھو میری دوست آئی میں ہوں کو اپنی یہ کہانی دسی ہے کہ مہوش میں اتنی بڑی غلطی کرے دی پیامی اور میں کو اللہ تعالیٰ بچا گی دے اتنی بڑے گناہ کرن کو اور میں کو اپنے میرے ماں پیو دی عزت دا اللہ تعالیٰ کو خیال ہے میں گناہگار کو بخشے میرا پروردگار میری آج دی کہانی مہوش کو بیان کرن دا ایو مقصد ساری فساد دی جڑی او موبائل تے اللہ سونے میں کو اج بچا گی دے نہیں تے میں کو تے اج پکا برباد کیتا سی میں اپنا ماں پیو سٹی وینی امی سب شے ہیں بندے دے راتے سٹی وینی امی اتنا بڑا میں نال دھوکا کرے نا پتہ نہیں میں نال کیا کرے آ میں موبائل بھن سٹے نی بھالا السلام علیکم دوستو میں ہار جے مہوش تے دوسا میرا چینل لے دے پیو میرے اپنے ناں تے جیویں کہ جناب تو کو پتہ ہے اسا ایک خاکے بڑاون شروع کر دتن اور میں کوشش کریں دی پیا کہ میں کوئی انچ سبق آموز خاکے بڑاواں جے دی وجہ تو سارے دیکھن والے مہری بھیڑی یا دیکھن والا جو بھی انسان ہے او غلط قدم چے دے او کو اسا سبق دیوں سارا کام ہے ایک انسان کو سمجھاون اگو ہنے دا نصیب کہ او سیکھے نے یا اپنی مرضی کرن میرے نال میرے پیارے کزن عبدل مالک تے جی میں کو تو کو پتہ ہے تسا کافی لوگیں کمنٹ بھی کیتن کہ تواری جوڑی تو کو ساری جوڑی پسند اندی پئی اوندے واسطے میں تمام اپنے دیکھن والے دی بہت زیادہ شکر گزارا تے جتنی کوشش کرو میرے چینل کو شیئر کرو اج دا اے خاکہ جی رائے بالکل حقیقت تے مبنی ہے اے میری ایک دوست نال واقعہ تا ہے اور ہوں میں کو واقعہ ہوں کہ بھئی میں وچ تو لازمی اے خاکے دے تے ایک ویڈیو بڑا تاکہ میرے علی کار جڑا غلط قدم چاوے او کو پتہ ہووے کہ اسا اپنا ماں پیو اپنے بھیڑی برا اپنے مخلص تے خالص رشتے جو چھوڑ کے ونیو ایک غیر مرد دے راتے او اگو پتہ سارے نال کیا کرے جڑا لڑکا تواڈے نال مخلص ہو سی سچا ہو سی او تواڈے گھر رشتہ بھی دے سی او کڑا اے ناک سی کہ میرے نال نکل جول نکلن دا جڑا لڑکا بھی تو کو واقعہ او دھوکے باز تے فراڈی ہوندے تے میرا اج دا میسج ای ہوئے کہ تساں ای چیز تے عمل کرے سو اور زیادہ تو زیادہ میری ویڈیو کو دیکھنے والے دوستوں کو گزارش ہے کہ شیئر کرے سو تاکہ میں دے یہ ویڈیو بناون دا مقصد پورا تھی ونجے تاکہ میری وجہ تو یا تواری وجہ تو کوئی لڑکی یہ خاکا دیکھی نے جیری کہ خدا نہ خاصتا ایک قدم چاون دا سوچیندی پی ہوئے او اپنا اگو دا سوچ کھڑے کہ اگو اندے نال او لڑکا گھن کے وان کے کیا کر سکتے ٹھیک ہے نا تو میری ویڈیو بناون دا مقصد یہ میرا اے مقصد کہنی کہ کہیں بھی دی لائف نال اے خاکا میچ کرے یا کہیں دا دل دکھاون میرا مقصد کہنی ہندے نال ہی ساگو دے سو اجازت تے اپنے دعائیں یاد رکھے سو اللہ نے